बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। खबरें आपको शुरू में पहली सुनानी जो है वो ये है कि सर इमरान खान नहीं टूट रहा, 1% भी नहीं टूट रहा। चले उससे भी पहले मैं अगर आपको राना सनाउल्लाह की खबर सुनाऊं और राना सनाउल्लाह अगर ये कहते हुए नजर आए कि पीटीआई को सियासत का हक है और उन्हें ये हक मिलना चाहिए, तो आपको कैसा लगेगा? आपको फिर अंदाजा हो जाना चाहिए कि आपके मुतालिबात जो लंदन प्लान के ऐन मुताबिक थे कि इमरान खान को नाअहल किया जाए, जेल में बंद किया जाए, हमारे लिए दरवाजे खोले जाएं और तमाम तर सपोर्ट फराहम की जाए, उसके बावजूद भी बात बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। अब ये कहां से आ गया कि जनाब वो नहीं टूट रहा और आप जो मर्जी कर लें, आप जितना भी जोर लगाएंगे वो पहले से ज्यादा मजबूत होगा। देखिए, तारीफ या गवाही वो होती है जो आपके बदतरीन मुखालिफ थे। मैंने आपको पहली गवाही राना सनाउल्लाह के बकौल सुनाई, अगली पीपल्स पार्टी से आपको सुनाता हूं। खुर्शीद शाह जो एक जमाने में अपोजिशन लीडर भी रहे और पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमाओं में शुमार होते हैं, वो कहते हैं ताकत से कोई सियासी जमात खत्म नहीं होती, इमरान खान बिल्कुल नहीं टूटेगा। अगर ये बात अगर की होती इमरान फैजुल्लाह न्याजी ने, तो शायद आप कहते हैं कि चूंकि उनका अपना बेटा पकड़ा हुआ है तो इसलिए इमरान खान के मोहब्बत उनके दिल में जाग रही है। लेकिन अगर ये बात खुर्शीद शाह कहें और कहें कि जनाब इमरान खान बिल्कुल नहीं टूटेगा, और उनके बकौल अगर वो ये कहें कि इमरान खान पर जितना मर्जी आप दबाव डालें वो मजीद मजबूत होगा, तो फिर आपको मान लेना चाहिए कि आप ये मैच मुकम्मल तौर पे हार चुके हैं और वो जेल में बैठ के ये मैच मुकम्मल तौर पे जी चुका है। अगर तहरीक इंसाफ कहे कि मौजूदा जो हुकूमत है वो क्या कहना चाहिए कि एकतरफा है या जानिबदार है, तो आप कहेंगे तहरीक इंसाफ तो हर किसी के ऊपर इल्जाम लगा देती है। अब जरा अंदाजा लगाइए पीपल्स पार्टी क्या कह रही है। पीपल्स पार्टी कह रही है कि फवाद हसन फवाद की काबीना में शमूलियत से मुस्लिम लीग नून ने यह जाहिर कर दिया है कि ये हमारी हुकूमत है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं आपको जो इससे खबर देना चाहता हूं वो खबर यह है कि जनाब 5 बड़े इस्लामाबाद में आज सर जोड़ के बैठे हैं। आप जानते हैं कि सदर मुमलिकत की तारीख का इंतजार है और सदर ने 14 दिन आज या कल इससे मामला आगे नहीं जाएगा, गालिब इम्कान तो यही है। अब जरा सुनिए आज हुआ क्या हुआ। ये डर और खौफ इतना ज्यादा है कि इस सेंटर के अंदर भी निगरान हुकूमत है, सूबों के अंदर भी निगरान हुकूमत है। उन निगरान हुकूमतों को बुलाया गया, उनको कहा गया आप ये बात करें। यानी निगरान हुकूमतें किस लिए आती हैं? इलेक्शंस के लिए आती हैं। आपका काम ही नहीं है ये राय देना कि इलेक्शन की तारीख उसने देनी है, इलेक्शन की तारीख उसने देनी है, इलेक्शन होना चाहिए नहीं होना चाहिए। आप कहें जी इलेक्शन की तारीख आएगी और हम इलेक्शन कराएंगे। जरा खबर सुनिए। आज पाकिस्तान की जो वफाकी वजारत कानून है उसने एक एलामिया जारी किया है। एलामिया है जी, आइन के मुताबिक आम इंतखाबात का इनेकाद और इंतखाबात की तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वाहिद इख्तियार है। अब आप अंदाजा करेंगे ये लाइन कौन ले रहा है? ये लाइन नून लीग ले रही है, ये लाइन फजलुर रहमान ले रहे हैं। ये लाइन किन की है? ये लाइन ताकत वालों की है कि देखिए जी इलेक्शन कमीशन, चूंकि इलेक्शन कमीशन को मैनेज करना जरा आसान काम है, उनकी क्या मजाल है कि नून लीग की मर्जी के बिना। यानी अंदाजा करें ना, इलेक्शन की तारीख नहीं आई और राना सनाउल्लाह ये बता रहे हैं कि देखें इलेक्शन फरवरी के अंदर होने हैं। और मैंने आपको रात को बता दिया था कि वो जो इस्लामाबाद का सबसे बड़ा टाउट है वो कहता है 10 से 15 फरवरी के दरमियान इलेक्शन हो जाएंगे, तो यही बात राना सनाउल्लाह कह रहे हैं। तो आपको इससे अंदाजा होना चाहिए। अब इस्लामाबाद से क्या हुआ? इस्लामाबाद में जो 5 बड़े हैं जिसमें वजीर कानून इंसाफ अहमद इरफान असलम और उसके अलावा सूबाई वजीर कानून पंजाब कुंवर दिलशाद और सिंध से जनाब मोहम्मद उमर सोमरो और खैबर पख्तूनख्वा से अरशद हुसैन और बलूचिस्तान से अमानुल्लाह किंद्रानी जो है उनको आज बुलाया गया और इन तमाम ने आइंदा इंतखाबात से मुतल्लिक तबादला ख्याल किया गया। और मुलाकात के दौरान तमाम वज़राए कानून ने जमहूरियत के उसूलों को बरकरार रखने और इंतखाबात के शफाफ इनेकाद को यकीनी बनाने की अहमियत पर जोर दिया। मुतफ़िक़ा तौर पर इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि आइन को मजमूई तौर पर पढ़ा जाना चाहिए और आइन की किसी भी शिक को दीगर मुतल्लिका दफात को अलग करके नहीं पढ़ना चाहिए। और आगे फिर वो बताया गया कि वाहिद इख्तियार है। भाई ये आप तो तय नहीं करेंगे ना, इलेक्शन कमीशन वाले और वफाकी वज़रा जो खासकर वो भी निगरान के आइन को कैसे पढ़ना है,
آئین کی کون سی شک کیا کہتی ہے، یہ تو عدالت کو پھر طے کرنا ہے نا۔ صدر یہ سمجھتے ہیں کہ آئین کا جو آرٹیکل 48(5) ہے ان کو یہ اختیار دیتا ہے، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں نہیں اس شک کو نہ پڑھیں، فلاں شک کو پڑھیں؟ آپ اپنا کام بتائیں۔ اچھا، ایک اور بات جو ہے، صوبائی وزرائے قانون نے اس بات پر زور دیا کہ فیڈریشن کو مضبوط بنانے، تمام وفاقی اکائیوں کے درمیان ہم آہنگی کو یقینی بنانے اور مختلف انتخابات کی تاریخوں پر سیکیورٹی انتظامات کی وجہ سے قومی خزانے پر پڑنے والے غیر ضروری مالی بوجھ سے بچنے کے لیے عام انتخابات اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی دن ہونے چاہیے۔ یہ تو ہم سن رہے تھے پاکستان کی اسمبلی کے الیکشن سے پہلے کہ جناب وہ تو ہماری معیشت بڑی مضبوط ہو گئی ہے، صدر نے اگر الیکشن کی تاریخ دے دی تو وہ معیشت ڈسٹرب ہو جائے گی۔ آپ تو کہہ رہے تھے جناب معیشت بڑی شاندار ہے، اب پھر ہمیں وہی کہانی سنانا شروع ہو گئے ہیں کہ جی وہ مالی اخراجات، جی وہ سیکیورٹی کے امور۔ اچھا، اب وہ کہتے ہیں جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آزاد آئینی ادارہ ہے، ریاست کے تمام اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کی خود مختاری اور حلقہ بندیوں کی حد بندی اور انتخابی شیڈول کے تعین میں اس کے اختیار کا احترام کرے۔ یعنی صرف ایک ہی بات ہے، یہ لوگ جو آج 5 بیٹھے تھے ان سب کا براہ راست مفاد جڑا ہوا ہے کہ ان کی نوکری ہے، جب تک ظاہرہ نوکریاں ملی ہوئی ہیں، گاڑیاں ملی ہوئی ہیں، یاشیاں لگی ہوئی ہیں، جب تک الیکشن نہیں ہوتے۔ اور وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں صاحب نہیں آپ الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتے۔ کون دے سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن سے پوچھتے ہیں آپ نے تاریخ ابھی تک کیوں نہیں دی؟ نہیں جی وہ تو میری مرضی ہے جب الیکشن ہے۔ یہ آپ نے اس ملک کو کیا سمجھا ہوا ہے؟ یہ آپ کی خواہشات کی کوئی آواز گاہ ہے؟ یہ تجربہ گاہ ہے کہ آپ کا دل کرے گا آپ الیکشن کی تاریخ دیں گے، آپ کا دل کرے گا نہیں کرے گا؟ تو جناب آپ یہ آج اندازہ لگائیے، ہم کافی دنوں سے سن رہے تھے ڈالر سستا ہو رہا ہے، بتایا گیا یہ ڈنڈا چلے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آج اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر 50 پیسے مہنگا ہوا، 300 کے اوپر پہنچ گیا، اور انٹر بینک کے اندر سے 299 کے اوپر ہے۔ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ساری صورتحال کے بیچ میں یہ چیزیں بہتری کی جانب جا رہی ہیں، یا آپ اس وقت جو ہے وہ صرف یہی ہمیں بتانا چاہتے ہیں کہ جی آئین کو مجموعی طور پہ پڑھیں، اور آپ کہتے ہیں جناب کہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، وزارت قانون ہمیں بتائے گی۔ ادھر آپ ذرا دیکھیے، پہلے امریکی سفیر تھے، وہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملے، ادھر آ کے لاہور میں آ کے ملے، تو اب اسی طرح سے جو امریکی سفیر کے بعد جو برطانیہ کی حال ہی میں تعینات ہونے والی ہائی کمشنر ہے وہ پاکستان میں خاصی متحرک دکھائی دے رہی ہیں۔ وہ چند روز پہلے ملی تھی یہاں پہ مریم نواز کے ساتھ بھی، پھر ان کی ملاقات ہوئی یہاں پہ نگران وزیر اعلیٰ کے ساتھ بھی، تو آج برطانوی ہائی کمشنر جو ہیں وہ الیکشن کمیشن پہنچی اور سکندر سلطان راجہ کے ساتھ ملاقات کی۔ ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ جو امریکی سفیر کی اور سکندر سلطان راجہ کی ملاقات ہوئی تھی، اس ملاقات کے اندر بھی وزارت خارجہ کی انٹیک یہ تھی کہ ملاقات نہیں ہونی چاہیے، یہ سفارتی پروٹوکول کے خلاف ہے، لیکن اس کے باوجود ملاقات ہوئی، اور آج ایک بار پھر ملاقات ہوئی ہے جین میریٹ کی اور سکندر سلطان راجہ کی، جس کے بعد انہوں نے کسی قسم کی کوئی گفتگو میڈیا سے نہیں کی اور وہ وہاں سے روانہ ہو گئی ہیں۔ تو اب اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ ہم کس سطح کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں، اور ہمارے فیصلے کون کر رہا ہے اور ہماری پوزیشن کیا ہے۔ ہم تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس کو ملنا چاہیے۔ اس کے بعد جین میریٹ نے ٹویٹ بھی کیا ہے اور کہا کہ امپورٹنٹ انٹروڈکٹری میٹنگ وتھ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ ایٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان ٹوڈے وی ایگری دیٹ اٹس کروشل the country sees free, credible, transparent and inclusive elections in line with the law۔ جس کا مطلب ہے وہ بھی الیکشن کی بات کریں، لگ یہ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن ہو یا موجودہ جو لوگ ہیں ان کی بات کریں، تو یہ سکندر سلطان راجہ، مسلم لیگ نون یا وہ طاقتور کوارٹر جو اس ملک کے فیصلے کرتے ہیں، الیکشن ان سب کی چھیڑ ہے۔ اور بھائی اب تو عمران خان جیل میں ہے، اب تو آپ کے مطابق تحریک انصاف ٹوٹ چکی ہے، لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ اگر آپ اب بھی الیکشن سے ڈرتے ہیں تو پھر اندازہ کر لیجئے کہ آپ کو کون سا الیکشن چاہیے۔ یہ اسلام آباد میں جو بڑی بڑی ڈیولپمنٹس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، ایک خبر جاتے اور سن لیجئے، توشہ خانہ کیس جس میں عمران خان کو سزا بھی ہو چکی ہے، عمران خان کی سزا معطل بھی ہو چکی ہے، تو عمران خان کی اپیل واپس لینے کی درخواست جو کئی مہینے محفوظ سامنے رہی عامر فاروق صاحب کے، تو آج عامر فاروق صاحب نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد ایک اور فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ میرا صرف آپ سے سوال ہے، آپ ضرور اپنے کامنٹس کے اندر رائے بھی دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے اور دوستوں سے بھی ضرور ریکمینڈ کیجیے گا۔ اچھا، وہ آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، جو آپ رائے ضرور دیجیے گا اپنے کامنٹس کے ذریعے، کہ یہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب ہے، یہ جو الیکشن کا فیصلہ ہو یا کوئی بھی فیصلہ ہو، تو یہ فیصلہ محفوظ کر کے آخر رکھ کہاں دیتے ہیں؟ جس دوران باقی ججز فیصلہ کرتے رہتے ہیں، جیسے عامر فاروق کا فیصلہ محفوظ رہتا ہے، کہاں ان کا فیصلہ اتنا محفوظ ہوتا ہے؟ بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔